अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, क्या हाल है? सब ठीक ठाक? आप? इंशाल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आपका भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ हकीकी कायनात की तरफ से फिर आपको एक नई वीडियो लेकर आया है। कहानी जो सच दुनिया की कहानी, जो हर बंदे के ऊपर से ये कहानी बीती हुई। ये छोटी बात नहीं है, ये सुचल बात है। जो भी किसी को भी बंदे को या किसी और को ये 100 मसल सहल होगा, वो हकीकत है। अब मेरी ये प्यारे टीम बैठी हुए हैं, इनके पास जो हमारे व्हाट्सएप पे या लिंक में जो आ रहा है नंबर, उसकी वजह से हमें लोग कहानी बताते हैं। फिर उसके बाद हम कहानी सुनते हैं, सुनकर फिर आपकी तरफ बताया जाता है। तो इंशाल्लाह आप बताएंगे, मेरी टीम बताएंगी, कि आपको उसका आंसर भी बताया जाएगा। जी। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर। वालेकुम सलाम। अच्छा प्रोफेसर साहब ना, मैं एक आपको कहानी सुनाने है। कहानी क्या हकीकत थी। मेरा दोस्त है, यानी कि वो बता रहा था कि उसके गांव की कहानी है कि उसके कज़न ज़ाद भाई है उसका, उसकी वाइफ और वो, यानी कि उसके मतलब बताना चाह रहा हूँ मैं कि वो ना गांव में ना खेती बाड़ी करते हैं। तो उसका कज़न यानी कि वहाँ पे लोग जो ना सुबह सुबह उठ जाते हैं, अजानों के टाइम में उठ के अपना पहली शैली जो भी है ना वो देखने जाते हैं। तो वो क्या हुआ था वहाँ पे, तो उसकी वाइफ उसको ना खाना देने आई थी। यानी कि ये सुबह हो गई थी, दिन यानी कि सूरज निकल आया था। वो खाना लेके गई है, तो वहाँ पे था कि टाली का दरख्त था, साथ कुआं था या इस तरह का कुछ था कुछ। तो वहाँ पे ना बैठा, उसका खामन भी आ गया, बैठा खाना खाने लगा। फिर उसको कहता है मैं 2 मिनट में आ रहा हूँ। वहाँ पे ना कुछ पानी छानी को उठा के मैं वो पानी बंद करके आ जाऊँ। वो खाला नुमा होता है, खाला या क्या कहते हैं उसको, फिर वो मैं बंद करके आ रहा हूँ, दूसरी साइड पे लगा के वो भर गया। तो आप 2 मिनट बैठो, मैं आ रहा हूँ। वो तकरीबन मैं आधा किलोमीटर या किलोमीटर होगा दूर गया होगा इतना। वो गया है फासले पे, वो गया है तो पीछे से उसकी वाइफ जो थी ना, उसकी आंख लग गई। वो सो रही थी। सोई क्या थी कि वो कहते जागो बैठी थी, बिल्कुल जैसे वो कहती कि मैं हकीकत देख रही थी। कि मैं आंख बंद, कोई औरत आई है बड़ी खूबसूरत, घघरा सा पहना हुआ रेड कलर का, बड़ा खूबसूरत। लेकिन कि वो पहना हुआ है, तो उसके पास आई है तो कहती है बाजी बहन आप परेशान हो। उसने कहा परेशान ना हो, आप अपनी बेटियों की वजह से परेशान हो ना, आपकी बेटियों की शादी हो जाएगी इंशाल्लाह, परेशान ना हो। आपके पास इतनी पैली है, बेच दो, या जो ठेके पे दी है ये ठेका यानी कि ना दो इस साल, तो वो इकट्ठा करके अपनी बेटियों की शादी कर दो। कहती हैं हाँ बाजी कुछ ऐसा ही करेंगे, अगर ठेका नहीं देंगे तो वो तो फिर हमें मालिक अगली दफ़ा वो देंगे नहीं वो पहली। कहती वो मैं कर लूँगी, परेशान ना हो आप ना, ठेका बस ये करके ना अपनी बेटी की शादी करो, कोई मसला नहीं, हो जाएगी, वो सारा हो जाएगा, बस आप तैयारी करो शादी की। कहती एकदम से फिर कहती कि मैंने पूछा बाजी आप कौन हो। तो कहती है कि मैंने एकदम ऐसे सवाल किया तो मेरी एकदम से ना आँख खुली है। आँख अभी देख रही है तो वो ना देखिए तो वो लड़की गायब हो गई। इतना सवाल किया भाई बाजी आप कौन हो। तो भी मेरे पास तो इधर कोई भी नहीं है, औरत भी कोई नहीं, मैं तो बाहर आई, फैलियाँ इधर तो कहीं नज़दीक नज़दीक को घर भी नहीं है। तो वो एकदम से ना वो परेशान हो, आँख खुली है जब, तो उसका खामन भी नज़दीक आ गया, उसको आवाज़ें दे रही है अपने खामन को कि बात सुनो बात सुनो। तो लेकिन वो ऐसे अकड़ी हुई है, वो ना हिल सकती है ना कुछ, सिर्फ अब मुँह से आवाज़ दे रही, हिल रहा मुँह ही हिल रहा है बस। उसका खामन पास आ गया बैठा, उसने एकदम से हिलाया उसको, भाई उठो क्या हुआ है। कहती मैं पता नहीं क्या, मुझसे हिला ही नहीं जा रहा। तो मैं आपको इतनी आवाज़ें दे रहा हूँ, मेरी आवाज़ आप तक नहीं पहुँची, मैं आपको। कहते नहीं आपने तो कुछ भी नहीं कहा, आप तो बस लेटी हुई उसको। कहते नहीं मैंने तो बड़ी आवाज़ें दी हैं। तो कहते पता नहीं क्या हुआ है। खैर उसने फिर उसको बताया माजरा कि ये मसला हुआ। उसने अच्छा वैसे सोई हुई थी, ख्वाब वगैरह देखा। तो ये मैं पूछना चाह रहा था कि प्रोफेसर साहब, वो कौन सी चीज़ थी जो उसने उसको हिलने भी नहीं दिया, और कहती बिल्कुल ऐसे था जैसे मैं सोई भी नहीं हूँ, देख भी रही हूँ सारी कहानी, और ऐसे था जैसे मेरे सामने खड़ी है। ऐसी लड़की कहती मैंने कभी देखी नहीं। आजम पता क्या बात है? अब बता रहे हैं, उसकी बच्चियों की शादी थी, ठीक है, पहली में हाँ जी, पहली थी, पहली पे वहाँ पे मसला हुआ इसको, हाँ जी, ऐसे ही। ठीक है नहीं, वहाँ पे सोई है तो वो मसला हो गया। वहाँ पे जो पहली होगी नहीं, वहाँ कोई ना कोई वहाँ पे साया होगा का। कुआं
کنواں ساتھ تھا, ٹالی تھی, اس کنویں کے ہم۔ ساتھ درخت نکلا ہوا تھا. ہاں وہ سایہ تھا, سائے کی وجہ وہاں پہ وہ رہتے تھے فیملی کوئی. جب انہوں نے دیکھی ہوگی یہ پریشان ہے, اس کی بچیوں کی شادی ہے, یہ مسئلے وسائل میں ہے, تو وہ انہوں نے کیا کیا, اس کو آ کر خواب میں نیند میں پکڑا ہے, اور وہ خواب کو اس کو لے کر گئے ہیں, اور خواب میں اس نے اپنے آپ کو بتایا گیا جی آپ ایسے کریں. انہوں نے کیا کیا کہ کیا حاضری, لیکن وہ نیند نہیں ہے, وہ خواب نہیں ہے, وہ حقیقت ہے. کیوں؟ بندہ سویا ہوتا ہے چرپائی پہ, لیکن وہ ہاتھ نہیں چلا سکتا. اس کو یہی پتا ہوتا ہے جی میں سو گیا, میں خواب دیکھ رہا ہوں. وہ خواب جو بندہ آتا ہے اس کے پاس, وہ اس کو اپنی طاقت سے, اپنے علم کے ذریعے, کو یہ بھی علم ہوتا ہے, وہ اپنے علم کی بیس کے ذریعے اس کو ایک پیغام دیتا ہے. تو اس کے سامنے نہیں آیا, لیکن کیا اس نے کیا, خواب کا روپ لیا, اس کو بتایا گیا یہ شادی کرے, کوئی بات نہیں, پریشان ہوئے, پہلی آپ ٹھیکے پہ لی ہوئی یا نہیں دیں گے, وہ ہم جانے, ٹھیکیدار جانے, کس کی زمین ہے, وہ ہماری سر پیر ہے, آپ اپنی بچیوں کو شادی کریں. یہ دیکھیں شاید اللہ کی طرف سے بھی وہ ایک پیغام ہے ان کے ذریعے, جو عورت ہے جو ان کو دل میں دیا ہے, کرواتا تو اللہ تعالیٰ ہے, لیکن کیا ہے انسانوں کے ہاتھ سے. بائی ٹائم اللہ تعالیٰ ہوائی چیز کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے, اچھا, جن کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے, دیو کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے, پری کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے, اور ہر چیز کی جو بھی ہے اللہ تعالیٰ چاہے کس سے بھی مدد کروا سکتا ہے, انسان سے بھی کروا سکتا ہے, وہ چیز ہے. لیکن پھر انہوں نے جب آنکھ کھلی ہے, جب انہوں نے پوچھا اس نے نام, تو اس نے اپنی خواب کی جو تعمیر وہ توڑ دی. کیوں؟ اگر وہ نام بتاتی, اپنا سب کو بتاتی, تو کس طرح بتاتی؟ وہ صرف ایک بات پیغام بچانے کے لیے کیا, چلو یہ آپ شادی کر لیں, یہ چیز. اور کسی سوال کو پوچھنا ہے آپ نے؟ دیں. السلام علیکم وعلیکم السلام. سر، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے علم کی بات کی ہے کہ جیسے یہ ہم کسی چیز کو یا کوئی دم درود کرنے کے لیے علم حاصل کرتے ہیں، ایسے وہ بھی جسم کو اپنے کنٹرول میں کرنے کے لیے علم حاصل کرتے ہیں؟ ان کے پاس ایک طاقت ہوتی ہے, اچھا جی، وہ طاقت ایسی ہوتی ہے, وہ کسی کے بندے کو چاہے, اگر آپ کیسے چیئر پہ کھڑے ہیں, جی بیٹھے ہوئے ہیں, جی جی ٹھیک ہے, آپ کو وہ کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ کو نیند میں لے جائیں گے, آپ اپنے خواب میں پہنچ جائیں گے, آپ سے وہ بات کر کے باہر آ جائیں گے. یہ ایسا علم ہے, یہ صرف اللہ کا ہے, راز ہے. صحیح، یہاں نہ سائنس آ سکتی ہے, جی جی ہر طاقت یہاں پہ ختم ہے. اللہ کا راز کوئی نہیں ڈھونڈ سکتا. جی جی یہ کتنا مرضی کوشش کریں, یہ سائنسدان بھی کتنا مرضی کوشش کریں, یہ جہاں تک نہیں پہنچ یہ سکتے. یہ ایسے طاقتیں اللہ نے طاقتیں بنائی ہیں, یہ ایسے چیز ہے. تو سر وہ جب حاضری کرتے ہیں تو جسم بے جان کیوں ہو جاتا ہے؟ مطلب اس کے کنٹرول میں ہے، وہ تو کنٹرول روح کو کرتے ہیں نا. جسم بے جان اس لیے ہوتا ہے کہ وہ ایک روح سے جب دیکھیں, اس میں یہ باتیں کافی لمبی ہو جائیں گی, کہ ہمارے آپ کو پتا ہے ویڈیو میں اتنی جی جی نہیں, جی جی ٹھیک ہے نہیں, ٹائم ٹیبل ہے, ٹھیک ہے نہیں, چھوٹا ٹائم ٹیبل شارٹ ہے, اسی جی وجہ جی سے. یہ دیکھیں جب انسان کوئی بھی اگر چیلا کاٹتا ہے, ٹھیک ہے نہیں, اس کا دماغ کہاں پہ چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے نہیں, وہ کہاں دور تک پہنچ جاتا ہے, جسم وہاں پہ رہتا ہے, اس کی نگاہیں کہاں تک چلی جاتی ہے, اس کی روح کہاں تک دیکھتی ہے, وہ جسم کو چھوڑ دیتی ہے. صحیح، جب وہ اپنی منزل پہ واپس آتا ہے دوبارہ, پھر وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. صحیح، یہ آپ کو شارٹ کٹ بات بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے نہیں, ہوں، یہ آپ کو پتا ہے یہ کافی لمبی باتیں ہو جاتی ہیں, یہ چیز کا ہے, ٹھیک ہے چلیں نہیں. کوئی بات نہیں. اور کوئی بات, ٹھیک ہے جی. ناظرین یہ دیکھا آپ نے جو اعظم بھائی نے بتائی ہے بات, وہ عورت کی شادی کی ہے, شادی کی وجہ سے یہ دیکھو ایک چیز آئی ہے, وہ چیز آ کر اس کو یہ بتا رہی ہے. ناظرین یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے ایک راز ہوتا ہے, یہ ایک طاقتیں ہوتی ہیں, یہ چھوٹی طاقتیں ہوتی ہیں, بہت بڑی طاقتیں ہوتی ہیں. ناظرین ہمارا مقصد یہ چیز کا ویڈیو کا ہے, جو ہمارے جو پیارے بھائی جو بھی کسی کو مسئلہ وسائل ہو نا, تو وہ ہمیں بتائیں, ہم انشاءاللہ ان کی کہانی جو بھی سچ کی بیس پہ بتائیں گے, اور واقع بتائیں گے سچ ہے یا جھوٹ ہے, یہ بھی چیزیں آپ کو بتائیں گے. تو ہماری یہ حقیقی کائنات کی اسکرین پہ جو ہمارے نیچے نمبر آ رہا ہے, وہاں پہ کوئی کسی دوست کو بھائی کو کوئی مسئلہ وسائل ہے, وہ ہمیں رابطہ کریں, انشاءاللہ ہم اس کا بتائیں گے, ہر چیز کا حل کریں گے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. ناظرین
اب اپنے پیارے بھائی محمد یوسف کو اجازت دیں، دوبارہ پھر نیکسٹ ویڈیو پہ آئیں گے اور آپ کو پھر یہ دیں گے۔ بقایا ایک بات یاد رکھنا ناظرین، سبسکرائبر، لائک اور بیل آئکن بولنا مت، کیوں یہ منزل ایسے چلتی جائے گی اور میری آپ سے باتیں ہوتی جائیں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔